بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیمو کا ٹیوب پر ایک بار ہم پھر حاضر ہیں. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں جنتیوں کے بارے میں ایک دلچسپ معلومات لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے تو کیا ان کے اولاد ہوگی یا نہیں ہوگی, ہوگی تو کس طرح ہوگی. تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس بارے میں ہم سنیں گے. اس سے پہلے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی جو بیل آئیکن ہے اس پر کلک کر دیں. ہماری ہر نئے آنے والی علمی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے گی. جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے تو حدیث مبارکہ میں آتا ہے, مشکاۃ شریف کی حدیث مبارکہ ہے کہ جنتیوں کو اگر جنت میں اولاد کی طلب ہوگی تو انہیں عطا کر دی جائے گی. یعنی اگر جنتیوں کو جنت میں اولاد کی طلب ہوگی کہ ہماری اولاد ہو تو انہیں اولاد عطا کر دی جائے گی, لیکن جنت میں جنتیوں کو اولاد کی خواہش نہیں ہوگی, اولاد کی انہیں طلب نہیں ہوگی. اگر ہو تو عطا کر دی جائے گی, لیکن ان کو جنت میں اس چیز کی خواہش ہی نہیں ہوگی. تو پتہ یہ چلا کہ جنت میں اولاد نہیں ہوگی, کہ اس لیے کہ جنتیوں کو جنت میں اولاد کی خواہش نہیں ہوگی, اور اگر ہوتی تو انہیں عطا کر دی جاتی. کیونکہ جنت میں اگر کسی چیز کی خواہش ہوگی تو بندے کو اسی وقت عطا کر دی جائے گی, کہ جنت میں غم بھی نہیں ہے, وہاں پر پریشانی بھی نہیں ہے. بندہ جو اپنے دل میں خواہش کرے گا وہ اسے اسی وقت عطا کر دی جائے گی. تو اگر جنت میں اولاد کا سلسلہ ہوتا تو وہ اگر وہ اولاد کی طلب کرتے تو انہیں اولاد عطا کر دی جاتی. پھر سنیں کہ جنت میں جنت ہوگی, اولاد کی خواہش نہیں ہوگی. یہ مشکاۃ شریف کی حدیث مبارکہ ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی اور دوسروں تک علم کی باتیں پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.